बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लोलोआ टीवी के उर्दू खबरनामे के साथ मैं हूं तफसीर ज़हरा। बुलेटिन के आगाज में नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। नमाज जुमा पर मुसलसल पाबंदी के खिलाफ बहरैनियों का हुकूमती इक़दामात के खिलाफ एहतजाज। सऊदी और अमाराती फौजियों के बाद अब तुर्की की खसूसी पुलिस दस्तों की बहरैन में तैनाती। इराकी फोर्सेस ने दाइश को पसपा करके मूसल एयरपोर्ट आजाद करा लिया। यमन पर सऊदी बर्बरियत जारी, इनकलाबी फौज के सऊदी फौजी कैंपों पर जवाबी मिसाइल हमले। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एटमी हथियारों की दौड़ में हर कीमत पर सबकत हासिल करने का अज़्म कर लिया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जानिब। मरकजी नमाज जुमा पर हुकूमती पाबंदी को 32 हफ्ते बीत गए। आले खलीफा ने मजहबी आज़ादियों पर पाबंदी के मामले में गैर मुस्लिमों को भी पीछे छोड़ दिया। आले खलीफा हुक्मरानों की पाबंदियों के बायस इस बार भी बहरैन के मुसलमानों की एक वाज़े तादाद नमाज जुम्मा की अदायगी से महरूम रहे। बहरैनी हुक्मरानों की इमा पर बख्तरबंद और फौजी गाड़ियों की भारी नफरी की तैनाती के बावजूद नमाजियों की एक बड़ी तादाद ने भी अदराज शहर की मस्जिद इमाम सादिक में नमाज जुम्मा की अदायगी के लिए पहुंचने की कोशिश की। तहम सिक्योरिटी फोर्सेज ने बहरैनियों को नमाज जुम्मा के इनकाद से ताकत के बलबोते पर जबरदस्ती रोक दिया। इनफरादी नमाज की अदायगी के बाद नमाज जुमा पर पाबंदी के तसलसल पर गम और गुस्से का इजहार करते हुए हजारों बहरैनी अवाम ने एहतजाजी मुजाहरा भी किया, जिसमें मुजाहिरीन ने हुकूमत की जानिब से फिरका वाराना इज़ा रसानी के खात्मे, शुहदाए राय हक के साथ इजहार यकजहती और मुल्क की आला तरीन मजहबी अथॉरिटी शेख ईसा कासिम की हिमायत में पोस्टर उठा रखे थे। जबकि आले खलीफा हुकूमती इकदामात के खिलाफ शदीद नाराबाजी भी की गई। मुजाहिरीन ने बहरैनी हुकूमत के इस इकदाम को इम्तियाजी और मजहबी आज़ादी में मुदाखलत करार देते हुए नमाज जुमा की अदायगी पर फौरी पाबंदी उठाने का मुतालबा भी किया। वाज़े रहे कि मुल्क में नमाज जुमा के इस इज्तिमा पर पाबंदी को मुसलसल 32 हफ्ते गुजर चुके हैं। गिरफ्तार बहरैनी खवातीन की तस्वीर मीडिया में शाया करने के हुकूमती गैर अखलाकी इकदाम पर बहरैनी अवाम बरहम, हजारों शहरी सरापे एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन ने एहतजाज के दौरान मुतअद्दिद बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिस पर सिक्योरिटी हुक्काम के हाथों गिरफ्तार इन 4 खवातीन के साथ यकजहती का इजहार करते हुए इनके हक में नारे दर्ज थे। जबकि मुजाहिरीन का कहना था कि बहरैन में असल दहशत गर्दी के जिम्मेदार आले खलीफा हुक्मरान और इनका खानदान है। पुरअमन मुजाहिरीन पर सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से ताकत के इस्तेमाल के बाद मनामा के नवाही इलाके अबू सैबा में मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेज के दौरान झड़पें भी हुई हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से शॉट गन फायरिंग और आंसू गैस की शेलिंग के बायस जवाब में मुश्तिल मुजाहिरीन ने सिक्योरिटी फोर्सेज पर पथराव किया है। वजारत दाखिला ने इन गिरफ्तार खवातीन पर अपोजिशन के मफरूर अरकान रिश्तेदारों को छुपने में मदद देने का इल्जाम लगाया है और इन गिरफ्तार खवातीन में हमीदा अल खौर, मूना हबीब, फातिन हुसैन, मुनीरा कशामी शामिल हैं। वजारत दाखिला ने इनकी तस्वीर मीडिया में शाया करते हुए इन्हें मफरूरों का मुआवन करार दिया है। बहरैनी वजारत दाखिला के इस इकदाम ने जलती पर तेल डालने का काम किया, जिसके बायस बहरैनी अवाम के गम और गुस्से में एक बार फिर इजाफा हो गया है। बहरैनी उलमा ने हिरासत में ली गई बहरैनी खवातीन की तस्वीर शाया करने पर अपने मुजम्मती बयान में कहा कि मज़कूरा हुकूमती इकदाम शदीद काबिल मुजम्मत है। उलमा ने बहरैनी हुक्मरानों के इस गैर अखलाकी इकदाम को इस्लामी इक़दार, बहरैनी रिवायात और समाजी इक़दार की दानिस्ता खिलाफ वर्जी करार दिया है। आले खलीफा हुक्मरानों के जुल्म की एक और दास्तान। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बहरैनी इंजीनियर सैयद अलवी को मुसलसल 4 महीनों से नामालूम मकाम पर गैर कानूनी अंदाज में जेर हिरासत रखा हुआ है।
120 दिन से जायद अरसा गुजर जाने के बावजूद इनके खानदान को सईद अलवी की गिरफ्तारी की वजूहात तक ना बताई गई और ना ही इनके हिरासती मकाम के बारे में कुछ मालूमात फराहम की जा रही हैं। जुल्म पर जुल्म ये कि तमाम बैनुल अक़वामी कवानीन को बालाए ताक रखते हुए उनके वकील को भी उनसे मिलने की इजाजत नहीं दी जा रही, जो कैदियों के हकूक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और आलमी कवानीन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। गुज़श्ता 4 माह से सईद अलवी को बहरैनी वजारत दाखिला ने न किसी अदालत में पेश किया और न ही इसे रिहा किया है। मग़वी के खानदान ने इनकी सलामती के हवाले से शदीद परेशानी का इजहार किया है। बालाए ताजुब ये कि बहरैनी इंसानी हकूक मुहतसिब वजारत दाखिला भी खसूसी तहकीकाती यूनिट की जानिब से सईद अलवी की जबरी गुमशुदगी के जुर्म में बराबर के शरीक हैं, जबकि सईद अलवी जिस कंपनी में काम करते थे इस कंपनी ने भी इनकी तनख्वाह गुज़श्ता 2 माह से रोक दी है, जिसकी वजह से सईद अलवी का खानदान बेहद मसाइब और माली परेशानी का शिकार हो चुका है। सईद अलवी के खानदान ने इनकी जिंदगी और सलामती के बारे में अपने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए इनकी फौरी रिहाई या फिर इनसे मुलाकात कराने का मुतालबा किया है। इंसानी हकूक की मकामी और बैनुल अक़वामी तंजीमों ने बहरैनी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से सईद अलवी की हिरासत को कई बार तनकीद का निशाना बनाया है, बल्कि इस पर अपनी शदीद तशवीश का इजहार करते हुए मुज़म्मत और इन पर इल्जामात और इनके बारे में तफसीलात मंजर आम पर लाने का मुतालबा कर चुकी हैं। इसके बावजूद बहरैनी हुक्काम के सर पर जूं तक नहीं रेंगी। आली खलीफा ने तुर्की से पुलिस अफसरान और एहलकारों को बहरैन की हिफाजत के लिए बुलाने का मुआहिदा कर लिया। बहरैन में अवामी एहतजाज को रोकने के लिए 300 तुर्क पुलिस अफसरान और 15 खसूसी ट्रेनर्स को भी तैनात किया जाएगा। मुल्की दिफा के अहम मिशन में बहरैनी अवाम को छोड़कर आली खलीफा की गैर मुल्कियों के हाथों वतन की हिफाजत करवाने की मंतिक आखिर है क्या? बहरैनी शहंशाहों ने सऊदी, अमाराती, पाकिस्तानी, भारतीय, उर्दनी फौजियों और रिटायर फौजियों पर इक्तफा न करते हुए तुर्की के पुलिस अफसरान और एहलकारों को जालिमाना इक़दामात के लिए बहरैन बुलाने का मुआहिदा कर लिया है। बहरैनी अवाम से ज्यादा इन किराए की सिपाहियों की हिफाजत पर खर्च करना और इन पर एतमाद करके मुल्क की हिफाजत का इख्तियार दे देने की वजह क्या है? मुआहिदे की तफसीलात के मुताबिक तुर्की के नायब वजीर खारजा ने ऐलान किया है कि अंकारा अब बहरैन में अपने इंसदाद दहशतगर्दी के खसूसी स्क्वाड से मुतल्लिक सैकड़ों पुलिस अफसरान भेजने की तैयारी कर रहा है। ये इकदाम तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के हालिया दौरे बहरैन के दौरान बहरैनी हुकूमत के साथ एक मुआहिदा का नतीजा है। दौरे बहरैन में तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और बहरैन के शाह हमद बिन ईसा आले खलीफा ने बहरैन के दौरे के दौरान मुख्तलिफ किस्म के मुआहिदे किए, जिनमें बहरैन में अवामी एहतजाजात को रोकने के लिए 300 तुर्क पुलिस अफसरान को बहरैन भेजने का मुआहिदा भी शामिल है। तुर्क नायब वजीर दिफा के मुताबिक तुर्क पुलिस अफसरान में 15 अफसरान ऐसे भी हैं जो बहरैनी सिक्योरिटी फोर्सेस को खसूसी तरबियत भी फराहम करेंगे। तुर्क हुकूमत की जानिब से खसूसी पुलिस दस्तों की बहरैन में तैनाती एक ऐसे वक्त में की जा रही है जब बहरैनी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से हालिया महीनों में बहरैनी अवाम पर तशद्दुद में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। तनख्वाहों और पैसों की खातिर काम करने वाले बहरैन की हिफाजत में जानिसार करेंगे या ताकतवरों के हाथों बिकना पसंद करेंगे। अपनी वफाओं को फरोख्त करने वाले नादान दोस्तों की मिसल हुआ करते हैं। आले खलीफा अपने वतन पर जान और माल निछावर करने वालों को छोड़कर परायों पर अंधा एतमाद कर रहे हैं। जरा सोचें तो हकीकत आश्कार हो जाएगी कि तनख्वाहों पर बुलाए जाने वाले मुल्क का दिफा करेंगे या आतिशे जुल्म को मजीद भड़काएंगे। वतन की मोहब्बत अहले वतन की रगो पे में होती है, जिसका रिश्ता ही इस सरजमीन से नहीं। क्या उनके हाथों में मुल्क महफूज रहेगा? क्या बैरून मुल्क से पैसों पर बुलाए जाने वाले खुद आले खलीफा के भी वफादार साबित होंगे? बहरैनी खौफजदा हुक्मरानों की जानिब से नबील रजब को दानिस्ता तौर पर जेर हिरासत रखने के लिए गैर मुनसिफाना हथकंडे जारी। आले खलीफा की फौजदारी अदालत ने मुमताज बहरैनी इंसानी हकूक के सरगर्म कारकुन नबील रजब के मुकदमे की समात एक बार फिर 22 मार्च 2017 तक मुलतवी कर दी। अदालती समात के दौरान तहकीकाती अफसर ने नबील रजब पर झूठी खबर फैलाने, दोस्त मुल्क और वजारत दाखिला की तौहीन से मुतल्लिक कुछ दस्तावेजी रिकॉर्ड्स पेश किए और बयान कलमबंद करवाया, जिस पर नबील रजब के वकील ने पेश करदा शवाहिद की कॉपियां फराहम करने की इस्तदा की। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने गुज़श्ता समात पर अदालत को एक तकनीकी रिपोर्ट पेश करते हुए बताया कि उन्होंने नबील रजब की तहवील में से एक लैपटॉप और एक फोन जब्त किया। जब इन आलात को चेक किया गया तो नबील रजब के अकाउंट से कुछ ग्रुप्स की ईमेल्स मिली, जो इस बात को जाहिर करता है कि ये ट्विटर अकाउंट नबील रजब की मलकियत है, जिससे दिफाई वकला की टीम ने इनकार किया था। नबील रजब पर इल्जाम है कि इसने 2 साल पहले ट्विटर अकाउंट्स के जरिए यमन पर सऊदी अरब की फिजाई जारहियत और मरकजी जेल में मौजूद कैदियों पर तशद्दुद के हवाले से तनकीद करते हुए इसकी मुजम्मत की थी। बहरैनी हुक्मरानों ने यमन पर सऊदी जारहियत की मुजम्मत बुनियाद बनाते हुए गुज़श्ता साल से एक बार फिर पाबंदे सलासल कर रखा है। अदालत
अदालत से जमानत के फैसले के बावजूद इन्हें रिहा करने से इनकारी हैं। अब नए बेबुनियाद इल्जामात में तफ्तीश के बहाने इन्हें दोबारा जेर हिरासत रखा हुआ है। अदालत बगैर किसी कार्रवाई के 6 बार समाअत मुलतवी कर चुकी है। हुक्काम ना तो तफ्तीश करते हैं और ना ही इन्हें रिहा किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक कमीशन, यूरोपीय यूनियन और अमरीका की जानिब से नबील रजब की गिरफ्तारी की जबरदस्त मजम्मत की गई है। 50 के करीब इंसानी हकूक के इदारों ने एक अपील पर दस्तखत किए जिसमें नबील रजब की रिहाई का मुतालबा किया है। इसमें लिखा गया कि दुनिया में इंसानी हकूक के नामवर रहनुमा की गिरफ्तारी जाहिर करती है कि बहरीन पर मुसल्लत शहनशाही इंसानी हकूक की सूरत हाल को बेहतर बनाने के बारे में संजीदा नहीं है। इराकी फौज ने दाइश के साथ घमसान की लड़ाई के बाद मूसल शहर के मगरबी हिस्से के बाज़ इलाकों का मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। मूसल एयरपोर्ट और इससे मुत्तसिल मिलिट्री बेस भी आज़ाद करा लिया गया। इराकी फ़ौज का कहना है कि लड़ाई के दौरान दाइश ने 2 इमारतों को खुद ही धमाकों से उड़ा लिया, जहां बारूद से भरी गाड़ियां पार की गई थीं जिन्हें खुद कुछ हमलों में इस्तेमाल किया जाना था। दूसरी जानिब रैपिड रिस्पांस फोर्सेस और फ़ौज ने मूसल एयरपोर्ट का कंट्रोल संभालते हुए वहां सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया, जबकि एयरपोर्ट से मुत्तसिल गजलानी मिलिट्री कम्प्लेक्स का भी मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल किया जा चुका है। फोर्सेस की जानिब से मूसल के मगरबी हिस्से में ऑपरेशन के दौरान हासिल करदा ये सबसे बड़ी कामयाबी है। दाइश ने जून 2014 में मूसल पर चढ़ाई के दौरान बगदाद और मूसल के दरमियान हाईवे पर कब्जा करते हुए सबसे पहले एयरपोर्ट और मिलिट्री कम्प्लेक्स पर कब्जा कर लिया था। इराकी फ़ौज ने 23 फरवरी को मूसल एयरपोर्ट पर दावा बोल दिया, जिसके दौरान फ़ौज और दाइश के जंगजुओं के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। पुलिस ओहदेदारों के मुताबिक इराकी फ़ौज ने पेशकदमी करते हुए दाइश के जंगजुओं को पसपाई पर मजबूर कर दिया। सबसे पहले एयरपोर्ट के रनवे पर कंट्रोल हासिल किया। पुलिस के मुताबिक शदीद लड़ाई के बाद फोर्सेस ने एयरपोर्ट की मरकज़ी इमारत समेत इससे मुलिका दीगर हिस्सों का भी कंट्रोल हासिल कर लिया। मूसल के गिरदोनवा में मौजूद दाइश के दहशतगर्दों से जंग में मरकज़ी किरदार मूसल की इंसदाद दहशतगर्दी सर्विस CTS फोर्स अदा कर रही है, जबकि इसकी मदद के लिए इराकी फोर्सेस और वफाकी पुलिस के अलावा अवामी फोर्सेस भी दस्तयाब हैं। 19 फरवरी को इराकी वज़ीर आज़म हैदर अल अबादी ने मूसल के मगरबी हिस्से में दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन का ऐलान किया था, जिसके फ़ौरी बाद इराकी फोर्सेस ने पेशकदमी शुरू कर दी थी। इराकी फ़ौज ने रवां बरस 8 जनवरी को मुसलसल 3 माह की जंग के बाद मशरक़ी मूसल की फ़तह का ऐलान किया था। दहशतगर्द तंजीम दाइश ने जून 2014 से मूसल पर कब्जा कायम कर रखा है, जहां इराकी फोर्सेस इसका कब्जा छुड़ाने में नाकाम रही थीं। सऊदी इत्तेहादी अफवाज की जारहियत के खिलाफ यमनियों की जवाबी कार्रवाइयों में इत्तेहादी फौज के जनरल समेत मुतअद्दिद फौजी हलाक। सऊदी अरब जंगी इत्तेहाद की फिजाए जारहियत के नतीजे में बेगुनाह शहरियों की शहादत का जवाब देते हुए सऊदी अरब के इलाके उसैर में वाक़े सऊदी इत्तेहाद के फौजी हेडक्वार्टर पर यमनी इनकलाबी फौज ने मिसाइल हमला किया है, जबकि यमनी इनकलाबी फौज ने सऊदी अरब के अलमिसियाल नामी हेडक्वार्टर को भी मुतअद्दिद रॉकेटों से निशाना बनाया है। यमनी इनकलाबी फौजी हुक्काम का कहना है कि उसैर और अलब के इलाकों में सऊदी फौज के कई हमलों को पिस्पा कर दिया गया है। सऊदी इत्तेहादी फौज अलब की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रही थी, ताहम यमनी इनकलाबी फौज और अवामी रजाकारों ने मुंह तोड़ जवाब देकर हमले को पसपा कर दिया। ज़राए अबलाग की रिपोर्ट के मुताबिक यमनी सरकारी फौज की जवाबी कार्रवाई में कम से कम 30 सऊदी इत्तेहादी हलाक या जख्मी हो गए हैं। गुज़श्ता रोज भी सना के करीब एक फिजाई हमले के नतीजे में मुतअद्दिद खवातीन और बच्चे शहीद कर दिए गए थे, जिसके जवाब में यमनी इनकलाबी फोर्सेस के एक फौजी कैंप पर मिसाइल हमले में मफरूर सदर मंसूर हादी की फौज के डिप्टी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल अहमद सैफुल याफई हलाक हो गए। यमनी इनकलाबी फोर्सेस की जानिब से अल-मखाज शहर के करीब मुखालिफ फौजी कैंप पर दागे गए मिसाइल के नतीजे में मेजर जनरल अहमद सैफुल याफई समेत मुतअद्दिद हलाकतें हुई हैं। मेजर जनरल अहमद सैफुल याफई की हलाकत को यमनी मफरूर सदर की हिमायती अफवाज के लिए बड़ा झटका करार दिया जा रहा है। यमन में सऊदी जंगी इत्तेहादी अफवाज के फिजाई हमलों में अब तक हजारों बेगुनाह शहरी शहीद और जख्मी हो चुके हैं और अब भी सऊदी जारहियत का सिलसिला जारी है। इस्लामी जमहूरिया ईरान ने रवां बरस अपने शहरियों को फरीज़ा हज पर भेजने के सिलसिले में हतमी फैसला करने से कबल आला सतह का वफ्द सऊदी अरब भेज दिया। इस्लाम ही वो वाहिद मज़हब है जिसने इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ और इज्तिमाइयत का मस्बत तसव्वुर उम्मत के सामने पेश किया और मुसलमानों के बाहमी इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ पर हमेशा ज़ोर दिया। फ़रीज़ाए हज की अदायगी उम्मत मुसल्लमा के इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ का सबसे बड़ा मज़हर वादत व मसावात की सबसे बड़ी निशानी व अलामात है।
مسلمانوں میں اتحاد کا رشتہ اسی وقت پیدا ہو سکتا ہے جب وہ اپنے ذاتی اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر اسلامی وحدت و اخوت اور بھائی چارگی کے رشتے کو مضبوط و مستحکم کریں، کیونکہ برق رفتار ترقی، میڈیا، ٹیکنالوجی اور گلوبلائزیشن کے اس دور میں موجودہ وقت و حالات اس بات کے متقاضی ہیں کہ ملی اتحاد قائم ہو۔ سعودی عرب اور ایران کے درمیان تعلقات کچھ عرصہ سے کشیدہ رہے ہیں۔ رواں برس دنیا بھر کے لاکھوں مسلمان فریضہ حج اگست کے آخر میں ادا کرنے کے لیے سعودی عرب پہنچیں گے، تاہم اس کی تیاریاں اور عازمین حج کی تعداد پہلے ہی طے کر دی جاتی ہے۔ سال 2015 میں حج کے دوران منا کے مقام پر ہونے والی بگدڑ کے نتیجے میں سینکڑوں افراد شہید ہو گئے تھے، جس میں اکثریت ایرانی شہریوں کی تھی۔ ایران نے اس سانے کی ذمہ داری حج کے منتظمین پر عائد کرتے ہوئے ان کی اہلیت پر سوالات اٹھائے تھے اور 2016 میں ہونے والے حج میں اپنے شہریوں کو بھیجنے سے انکار کر دیا تھا، جبکہ ایران کا یہ مطالبہ تھا کہ حج ایک اسلامی فریضہ ہے جس کے انتظامات کے لیے ہر مسلمان ملک کا حق ہے، مگر یہ بات سعودی شہنشاہوں کو پسند نہ آئی، جس کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات مزید کشیدہ ہو گئے تھے۔ جب سعودی عرب نے شیعہ عالم دین شیخ باقر النمر کو سزائے موت دے دی تھی، اس واقعے کے بعد ایران میں مشتعل افراد نے تہران میں سعودی سفارت خانے پر دعویٰ بول دیا تھا۔ گزشتہ برس سعودی عرب اور ایران کے درمیان ایرانی عازمین حج کو ویزا جاری کرنے اور ان کی سیکیورٹی کے معاملات کی بنا پر دونوں ممالک میں حج کے مذاکرات ناکام ہو گئے تھے۔ ایران نے رواں برس اپنے شہریوں کو حج پر بھیجنے یا نہ بھیجنے کے سلسلے میں حتمی فیصلہ کرنے سے قبل اعلیٰ سطح کا ایک وفد مذاکرات کے لیے سعودی عرب بھیج دیا۔ ایران کے سرکاری ٹی وی نے رپورٹ میں بتایا ہے کہ ایرانی وفد مذاکرات کے لیے گزشتہ دنوں سعودی عرب روانہ ہوا۔ اس وفد میں ایران کے حج و زیارت آرگنائزیشن اور ایرانی راہبر سید علی خامنائی کے نمائندے شامل ہیں۔ ایران کے وزیر برائے اسلامی رہنمائی و ثقافت رضا صالح امیری نے بتایا ہے کہ اپنے شہریوں کو حج پر بھیجنے سے قبل ایران ان کی سلامتی اور عزت کی ضمانت چاہتا ہے۔ محمد اشفاق، اللولوہ ٹی وی۔ پاک فوج کی دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں جاری، پاکستانی سیاستدان ایک بار پھر فوجی عدالتوں کے قیام پر متفق ہو گئے۔ ملک میں پاک فوج کی جانب سے رد الفساد آپریشن میں مختلف کارروائیوں کے دوران درجنوں دہشت گردوں کو ہلاک اور متعدد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ پاک فوج نے افغان سرحد پر کارروائی کرتے ہوئے لاہور بم دھماکے کے ماسٹر مائنڈ 2 ہائی پروفائل دہشت گرد ہلاک کر دیے، جبکہ ملک بھر سے 337 مشکوک افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق مارے گئے دہشت گرد حکمت عرف زبیر اور وجیہ اللہ لاہور کے حالیہ خودکش دھماکے کے ماسٹر مائنڈ تھے اور دونوں کا تعلق کالعدم جماعت الحرار سے تھا، جبکہ دوسری طرف فوجی عدالتوں میں توسیع کے معاملے پر پاکستانی سیاسی جماعتوں کے درمیان اتفاق رائے کی کوششیں بھی رنگ لے آئی ہیں۔ پاکستانی پارلیمانی رہنما کا اجلاس اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی سربراہی میں ہوا، جس میں پیپلز پارٹی کی جانب سے نوید قمر نے شرکت کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں سیاسی جماعتوں کی اکثریت نے فوجی عدالتوں کی مدت میں 3 سال کی بجائے 1.5 سال کی توسیع دینے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ اپوزیشن جماعتیں فوجی عدالتوں کے ساتھ نگران کمیٹی کی بحالی کے مطالبے پر قائم ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی، متحدہ قومی موومنٹ، تحریک انصاف اور دیگر سیاسی جماعتوں نے نگران کمیٹی کے قیام پر زور دیا ہے۔ دوسری جانب مذہبی دہشت گردی کے الفاظ کے معاملے پر پاکستانی سیاسی رہنماؤں میں اختلافات بدستور موجود ہیں، اور اس حوالے سے اسپیکر قومی اسمبلی جمعیت العلماء نے اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کریں گے۔ سیاسی جماعتوں کی جانب سے فوجی عدالتوں کی مدت میں توسیع کی رضامندی کے بعد مسودے کی منظوری کے لیے وفاقی وزیر قانون زاہد حامد کی سربراہی میں اجلاس جاری ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے ذیلی کمیٹی کو ہدایت کی ہے کہ پارلیمانی رہنماؤں کے اجلاس میں طے پانے والے نکات پر مشتمل مسودے کو حتمی شکل دی جائے۔ پاکستان کے دوست ملک سعودی عرب نے بدترین اقتصادی صورتحال کے پیش نظر مزید 100 پاکستانی شہری ڈیپورٹ کر ڈالے۔ سعودی عرب میں روزگار کے لیے جانے والے افراد کو بے دخل کرنے کا سلسلہ جاری ہے اور اب تک 1.5 لاکھ پاکستانی افراد سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے جا چکے ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی گرتی قیمتوں نے سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک کی معیشتوں کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ گزشتہ روز سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے جانے والے مزید 100 پاکستانی غیر ملکی ایئر لائن کے ذریعے لاہور پہنچ گئے ہیں۔ سعودیہ میں ہم نے 5 سال جاب کی ہے سعودی بن لادن کمپنی میں، وہاں پہ ابھی ہم لوگ جو ہے 8 ماہ تک وہاں پہ بیٹھے رہے ہیں کمپنی کے حالات کی وجہ سے،
تو 8 ماہ میں ہمیں کوئی پے وغیرہ نہیں دی گئی، اور باقی بھی اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، کچھ لوگ ہم سے بھی زیادہ مجبور ہیں، وہاں پہ غریب لوگ ہیں، سب مزدور لوگ ہیں۔ تو 8 ماہ کے اندر ہم لوگ باہر نہیں جا سکتے تھے، یعنی بازار جانا بھی مشکل تھا، کسی دوست سے ملنا ہو وہ بھی مشکل ہے، کہیں باہر کام بھی نہیں کر سکتے تھے۔ پچھلے 3 سالوں میں مختلف ممالک سے کم از کم 2,66,000 پاکستانی بے دخل ہو چکے ہیں۔ ان ممالک میں سر فہرست سعودی عرب ہے، جہاں سے اس ملک کی بدترین اقتصادی صورتحال کی وجہ سے تقریباً 1.5 لاکھ پاکستانی اب تک بے دخل کیے جا چکے ہیں۔ یہ اعداد و شمار پاکستانی ماہرین کے لیے انتہائی پریشان کن ہے۔ گزشتہ فقط چند ماہ میں ہزاروں پاکستانی شہریوں کو سعودی عرب اور دیگر اسلامی ممالک سے ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے۔ اس طرح کے اقدامات سے پاکستانی زر مبادلہ اور بیرونی ممالک سے ترسیلات میں بھی خاطر خواہ کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ جمہوری حکومتوں کی جانب سے ریاستی خزانے کو عوامی فلاح و بہبود پر خرچ کرنے کی بجائے آئے دن جدید اسلحہ خریدنے کی دوڑ کا تشویشناک رجحان مسلسل بڑھتا جا رہا ہے۔ بھارت جنگی جنون میں سب پر بازی لے گیا۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق دنیا میں اپنے آپ کو سب سے بڑی جمہوریت کا نام نہاد دعوے دار بھارت نے اسلحہ خریداری کی دوڑ میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ تفصیلات کے مطابق سویڈن میں قائم اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ بھارت گزشتہ 5 برسوں کے دوران دنیا میں اسلحہ خریداری کی دوڑ میں دنیا بھر میں سب سے آگے بڑھ رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارت 2012 سے لے کر 2016 تک کے عرصے کے دوران دنیا بھر میں اسلحے کا سب سے بڑا خریدار ملک قرار پایا۔ گزشتہ 5 سالہ عرصہ کے دوران بھارت نے عالمی سطح پر فروخت ہونے والے مجموعی اسلحے کا 13% خریدا، جو دنیا بھر میں سب سے زیادہ شرح ہے۔ اس مدت کے دوران بھارت نے روس، امریکہ، اسرائیل اور جنوبی کوریا سے جدید ترین اسلحہ کی خریداری کا سلسلہ جاری رکھا۔ رپورٹ کے مطابق 2007 سے لے کر 2011 اور 2012 سے لے کر 2016 تک کے عرصے میں بھارت کی جانب سے اسلحے کی خریداری میں 43% نمایاں اضافہ ہوا۔ واضح رہے کہ یہ شرح بھارت کے ہمسایہ ممالک پاکستان اور چین کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہے، جو علاقے میں طاقت کے توازن کو بری طرح متاثر کر رہا ہے، جس کے باعث اس بات کا خدشہ ہے کہ بھارت کے دیگر قریبی ہمسایہ ممالک بھی اس دوڑ میں شریک ہونے پر مجبور ہو جائیں گے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں جو سیاستدان امتیازی اور انسانی اقدار کے مخالف بیان بازی کرتے ہیں وہ ایک خطرناک اور منقسم دنیا کی تعمیر کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیم ایمنسٹی کی جاری کردہ رپورٹ میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، ترکی، ہنگری اور فلپائن کے رہنماؤں کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا گیا ہے کہ یہ رہنما خوف، تقسیم اور الزام بازی کا ماحول تشکیل دے رہے ہیں۔ رپورٹ میں فلپائن کے صدر دوترتے، ترکی کے طیب اردوغان اور ہنگری کے اوربان بھی تنقید کا نشانہ بنائے گئے، جبکہ انسانی حقوق کی تنظیم کی سالانہ رپورٹ میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو تفریقی اور منقسم ریاست کی ایک مثال کے طور پر نشانہ بنایا گیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ مختلف حکومتیں تارکین وطن کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اس رپورٹ میں 159 ممالک کی سیاسی صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد امریکہ اور یورپ میں تارکین وطن کو نشانہ بنانے والی نفرت انگیز تقاریر میں بھی اضافہ دیکھا گیا ہے۔ ایمنسٹی نے اپنی رپورٹ میں خبردار کیا ہے کہ اگر یہی ماحول جاری رہا تو دنیا میں لوگوں پر نسل، صنف، قومیت اور مذہب کی وجہ سے حملوں میں اضافہ ہوگا۔ جنوبی ایشیا کے جائزے کے مطابق خطے میں انسانی حقوق کی فراہمی میں پریشان کن حد تک فقدان دیکھا گیا ہے۔ اس کی وجہ سے مختلف حکومتوں کی جانب سے قومی خود مختاری اور سیکیورٹی کو وجہ بنا کر انسانی حقوق کے کارکنان کے لیے کام کرنے کی گنجائش میں کمی اور ان کی سیاسی اور مذہبی آزادی کو تلف کرنے کے اقدامات ہیں۔ ایمنسٹی رپورٹ میں بھارت کے بارے میں کہا گیا ہے کہ برطانوی راج کے دور کے ظالمانہ قوانین کا استعمال کرتے ہوئے آزادی اظہار رائے کو تلف کیا گیا اور حکومتی ناقدین کی آواز کو دبایا گیا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے جنرل سیکرٹری سلیل شیٹی کے ایک بیان میں کہا گیا کہ لوگوں کے حقوق کے لیے کام کرنے کی بجائے بہت سے عالمی رہنما سیاسی مقاصد کے لیے انسانی اقدار کے مخالف ایجنڈے کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ سیاستدان بے شرمی سے لوگوں کی شناخت کی بنیاد پر نسل پرستی، صنف پرستی اور ہم جنس پرستی کے مخالف نفرت انگیز بیان بازی اور پالیسیوں کو قانونی لبادہ پہنا کر جائز بنا رہے ہیں۔ عالمی خطرات کو بنیاد بنا کر دوسرے ممالک پر پابندی عائد کرنے والے ملک نے اپنا اصلی روپ دکھا دیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ کو اتنے ایٹمی ہتھیار بنانے چاہیے کہ دنیا کے ہوش ٹھکانے آ جائیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کے ایٹمی ہتھیاروں کو دنیا میں سب سے زیادہ جدید، بہتر اور طاقتور بنائیں گے۔
امریکی صدر کا کہنا تھا کہ یہ شاندار بات ہوگی کہ کسی بھی ملک کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہوں، لیکن بصورت دیگر امریکہ کو اس سلسلے میں سر فہرست ہونا چاہیے۔ اس وقت دوسرے ملک ایٹمی ہتھیار بنا رہے ہیں، ہم جوہری طاقتوں سے پیچھے رہنے والے ہرگز نہیں ہے، پھر چاہے وہ ہمارا دوست ملک ہی کیوں نہ ہو۔ اپنے انٹرویو میں انہوں نے روس کی جانب سے کروز میزائلوں کی خفیہ تنصیب کو عالمی معاہدے کی خلاف ورزی قرار دیا اور کہا کہ اگر روسی صدر ولادیمیر پوتن سے ان کی ملاقات ہوئی تو وہ اس معاملے پر ان سے ضرور بات کریں گے۔ روس اور امریکہ کے باہمی تعلقات جس قدر خراب آج کل ہیں شاید ہی کبھی پہلے ہوئے ہوں۔ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد اثر و رسوخ اور عالمی غلبے میں سپر پاور بننے والے امریکہ کا زوم شام میں جاری بحران نے توڑ ڈالا۔ ایک چھوٹے سے ملک میں صدر کو برطرف نہ کر سکنے کی وجہ سے امریکہ کے اختیارات اور طاقت کا دائرہ انتہائی محدود ہو کر رہ گیا ہے، اور ساتھ ہی روس کا خطے میں بڑھتا ہوا اثر و رسوخ بھی امریکہ کے لیے ناقابل ہضم ہے۔ شمالی کوریا کے میزائل اور ایٹمی تجربات پر تبصرہ کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کا موقف تھا کہ اگر چین چاہے تو اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے شمالی کوریا پر ہتھیاروں کے تجربات روکنے کے لیے دباؤ ڈال سکتا ہے اور عالمی خطرات آسانی سے دور کر سکتا ہے۔ انسانی حقوق کا راگ الاپنے والے ملک امریکہ نے 6 جنوری کو ہائیڈروجن بم بنانے اور 7 فروری کو راکٹ تجربہ کرنے کی وجہ سے شمالی کوریا پر تو سخت پابندیاں لگا دیں، مگر امریکہ خود تابکاری مواد کے ذخائر میں کمی اور اس کے تحفظ کو ممکن بنانے کی کوشش کرنے کی بجائے ایٹمی ہتھیاروں کی پیداوار میں جت گیا ہے۔ واضح رہے کہ اس وقت بھی امریکہ کے پاس کم از کم 6,800 اور روس کے پاس تقریباً 7,000 ایٹمی ہتھیار ہیں، جن کی تعداد دنیا کے دوسرے ممالک کے پاس موجود ایٹمی ہتھیاروں سے بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ صدارتی انتخابات جیتنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ایک ٹویٹ میں لکھا تھا کہ امریکہ کو اتنے زیادہ ایٹمی ہتھیار بنانے چاہیے کہ دنیا کے ہوش ٹھکانے آ جائیں، جس پر انہیں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ماہرین کے مطابق امریکہ جلد ہی اس بات کو باور کر لے تو بہتر ہوگا کہ انسانی زندگیوں کا تحفظ ایک عالمی عزم ہے، اور اس عزم کو بھی متزلزل کر دیا جائے گا تو انسانی زندگیوں کو مزید خطرات پیدا ہوں گے۔ فدق زہرا، لولوا ٹی وی۔ دنیا میں ایک علاقہ ایسا بھی موجود ہے جہاں مختلف قوموں کے افراد مختلف زبانیں بولتے ہیں، اور اس علاقے میں بولی جانے والی زبانیں دنیا کے کسی بھی ملک میں ایک ساتھ نہیں بولی جاتی۔ یہ علاقہ کوئی عام علاقہ نہیں بلکہ یہ امریکی شہر نیو یارک میں واقع ہے، جہاں بولے جانے والی زبانیں دنیا کے کسی ملک میں بھی ایک ساتھ نہیں بولی جاتی۔ حالیہ دنوں میں شائع ہونے والی ایک اٹلس کے مطابق دنیا میں سب سے زیادہ زبانیں نیو یارک سٹی کے علاقے کوئنز میں بولی جاتی ہیں، جس کی تعداد 1-2 درجن نہیں بلکہ 800 ہے۔ نیو یارک سٹی کا اٹلس میں ایک منفرد انداز سے جائزہ لے کر بتایا گیا کہ نیو یارک سٹی میں دنیا بھر سے آئے ہوئے مختلف رنگ و نسل کے لوگ آباد ہیں، اور یہ کہ وہاں کتنی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ لسانی نقطہ نگاہ سے نیو یارک سٹی کا یہ اجمالی جائزہ مرتب کرنے کے لیے امریکہ میں کام کرنے والے مختلف مقامی اور بین الاقوامی لسانی تنظیموں سے اعداد و شمار حاصل کیے گئے، جنہیں مختلف علاقوں کے نقشوں پر ظاہر کیا گیا، جن میں سب سے زیادہ زبانیں کوئنز کے نقشے پر ہیں۔ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ اس نقشے پر نمایاں ترین زبانوں میں انگریزی، چینی، عربی کے ساتھ اردو زبان بھی موجود ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اردو بولنے اور سمجھنے والوں کی تعداد یہاں بھی کچھ کم نہیں۔ یونانی، فلپائنی، انڈونیشیائی، روسی اور جاپانی جیسی بڑی زبانوں کے علاوہ یہاں ایسی زبانیں بھی بولی جاتی ہیں جن سے بہت کم لوگ واقف ہیں، مثلاً چاواکانو، وارے وارے اور بخاریان وغیرہ۔ لیکن حیرت انگیز طور پر یہ لسانیاتی تنوع کے اعتبار سے صرف امریکہ ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں سب سے زیادہ مشہور اور بھرپور ہے۔ سولنٹ کے مطابق صرف کوئنز میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں اتنی دنیا کے کسی ملک میں بھی ایک ساتھ نہیں بولی جاتی۔ عراق اور شام میں دہشت گرد تنظیم داعش کب اور کیسے وجود میں آئی، لیں گے ایک مختصر جائزہ۔ داعش نے جون 2014 میں موصل پر قبضہ کر کے اپنی نام نہاد حکومت دولت اسلامیہ شام و عراق کا اعلان کیا تھا۔ موصل پر حکومت کا خواب اور منصوبہ بندی ایک دہائی قبل ہی شروع ہو چکی تھی۔ 2003 میں جب امریکہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ عراق میں داخل ہوا تو عراق کی سرزمین پر شدت پسند تنظیم کے قیام کی راہ مزید ہموار ہو گئی، جس کے لیے بنیادی اور اہم کردار اردنی شہری ابو مصعب الزرقاوی نے ادا کیا۔ اس نے پہلے امریکہ کے خلاف اور بعد میں عراق میں قائم ہونے والی شیعہ سیاستدانوں پر مشتمل حکومت کے خلاف آواز اٹھا کر لوگوں کو اپنا ہم نوا بنانے کا طریقہ اختیار کیا۔ بعد ازاں 2004 میں مصعب الزرقاوی نے شدت پسند تنظیم القاعدہ کے رہنما اسامہ بن لادن کی بیعت کا اعلان کیا اور عراق میں باقاعدہ طور پر القاعدہ کی بنیاد رکھی۔ اس کا مقصد عراق اور شام کے علاقوں پر قبضہ کر کے متشدد اسلام کی بنیاد پر ایک ریاست قائم کرنا تھا۔ 2006 میں ایک حملے کے دوران الزرقاوی مارا گیا، جس کے بعد رافدین میں موجود القاعدہ کا نام دولت اسلامیہ شام اور عراق میں تبدیل کر دیا گیا، مگر رافدین کی سنی عوام نے اسے قبول نہ کیا، جس کے باعث یہ تنظیم ناکام ہو گئی۔
شام کے بگڑتے ہوئے حالات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے القاعدہ نے دوبارہ سر اٹھایا اور اس بار اس کی قیادت ابو بکر البغدادی کے پاس تھی۔ شام اور عراق کے بعض علاقوں پر قبضے کے بعد شامی شہر الرقہ کو اپنا نام نہاد دارالحکومت قرار دیا۔ 2013 میں ابو بکر البغدادی نے شامی مسلح گروہ جبہت النصرہ کو داعش کی ذیلی تنظیم قرار دیا، مگر جبہت النصرہ نے اس کو تسلیم نہ کرتے ہوئے داعش کے ساتھ جاری اپنا تعاون بھی ختم کر دیا۔ اگست 2014 میں دہشت گردوں کے خلاف مزاحمتی تنظیموں نے بھرپور کارروائیاں شروع کی، جسے داعش کا پھیلاؤ محدود سے محدود تر ہوتا گیا۔ اب داعش عراق اور شام میں اپنے دو مضبوط ترین گڑھوں موصل اور الرقہ میں بھی مشکل صورتحال سے دوچار ہو چکی ہے۔ خاص طور پر عراقی افواج اور عوامی فورسز موصل کو تقریباً آزاد کرانے میں کامیاب ہو چکی ہیں۔ دہشت گرد تنظیم کی جانب سے درندگی سے بھرپور کارروائیوں نے اس کا اصل چہرہ بے نقاب کر دیا ہے، اور یہ چیز بھی کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ اس ظلم اور بربریت پر مبنی دہشت گردی میں امریکہ، اسرائیل، یورپی ممالک کے ساتھ ساتھ کچھ عرب ممالک کی بھی سرپرستی شامل ہے، جو اس جرم میں برابر کے شریک ہیں۔ آج کے بلیٹن کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.loloatv.com۔ سبسکرائب کر سکتے ہیں آپ ہمیں لولوا ٹی وی اردو پر۔ بدھ کو حاضر ہوں گے نئی خبروں اور تفصیلات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔